रहीम। मैं आज वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की हिदायत पे इस अफसरदा ख़ानदान के साथ इज़हार यकजहती और ताज़ियत करने आया था, जहाँ पर एक घिनौना और मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा घटिया और ज़लील जुर्म कोई नहीं हो सकता कि जहाँ पे 6 साला बच्ची के साथ ज़्यादती के बाद उसे मार दिया जाए और कचरे में फेंक दिया जाए। और इंसानी ज़िंदगी का ये एक अलमिया है, एक इंसानी ज़िंदगी के साथ सितम की एक दास्तान है कि एक 6 साला मासूम बच्ची के साथ जो जुर्म किया जिस दरिंदे ने, वो अभी एसएसपी साहब शाहनवाज साहब मुझे ब्रीफ दे रहे थे कि आधे घंटे पहले उन्होंने जो प्राइम सस्पेक्ट है इसका, उसे गिरफ़्तार किया है। डीएनए के बाद उसका नाम और उसकी बाकी कवायद ज़ाहिर कर दिए जाएंगे और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो मुझे अपनी अदालतों से पूरी कवी उम्मीद है कि इस शख्स को करार वाकई सज़ा और ऐसी सज़ा इसको दी जाएगी कि जिससे इस तरह के किसी जुर्म का इरादा रखने वाले की भी रूह कांप जाए। मैं इनके बच्ची के माँ बाप को यकीन दिलाता हूँ इमरान ख़ान साहब की तरफ से कि जो मदद मुमकिन हो सकेगी हुकूमत पाकिस्तान इनकी मदद के लिए हाजिर है, चाहे वो माली हो, चाहे वो और किसी एतबार से हो, इनको कोई वकील करके देना हो, इनके दूसरे मामलात हों, इनके कानून की रसाई तक जो कुछ भी इनको ज़रूरत होगी इंशाअल्लाह उसके लिए हम हाजिर हैं। और मैं ये भी इनको यकीन दिलाना चाहता हूँ, यहाँ पे सिंध पुलिस के एसएसपी मेरे साथ बैठे हैं, कि आप बिल्कुल खौफ ना खाएं कि आपके बच्चे मदरसे कैसे जाएंगे। जैसे मेरी बहन अभी मुझे कह रही थी कि मुझे खौफ ये है कि मैं अपने बाकी बच्चों को मदरसे कैसे भेजूंगी, मुझे खौफ ये है कि मेरे बच्चे अब स्कूल कैसे जाएंगे। तो ये खौफ दूर करना, प्रोटेक्शन देना स्टेट की ज़िम्मेदारी है और स्टेट अपनी पूरी भरपूर ज़िम्मेदारी निभाएगी। सिंध पुलिस इस चीज़ की पाबंद है और सिंध पुलिस का ये फ़र्ज़ है कि वो अपने शहरियों को हिफाजत प्रोवाइड करे और ये हिफाजत प्रोवाइड करना कोई एहसान किसी पर नहीं है। यही काम सिंध पुलिस का है, यही काम हुकूमत सिंध का है और यही काम हुकूमत पाकिस्तान का है कि अपने शहरियों को भरपूर हिफाजत और एक ऐसा माहौल प्रोवाइड करें कि जहाँ पर वो अपने आप को महफूज तस्वर करें। और ये इस तरह के दरिंदे सारी दुनिया में मौजूद हैं। ये जो वारदातें हो रही हैं, ये दरिंदगी हो रही है, ये सारी दुनिया में मौजूद है, लेकिन इनको आईनी हाथों के साथ निपटा जाना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि आइंदा अगर कोई जुर्म का इरादा या ऐसा ख्याल भी उसके जहन के किसी कोने से गुज़रता है तो इसका हशर देख के वो तौबा करे। यही सज़ा और जज़ा का मामला है, यही वो मामला है जो हमारा दीन हमें सिखाता है और हम इससे पीछे नहीं हटेंगे अपने फरीज़े से। मैं ये आज इस गरीब फैमिली को यकीन दिलाने आया था। बहुत शुक्रिया आपका। कराची की बातें सिंध भर में भी इस तरह के वाक़या रूनुमा होते रहेंगे, तो क्या इसके लिए कोई जामे बुनियादी मुरतब किए गए? देखिए, इसके अभी फ़िलहाल तो इसमें कोई ऐसे जामे प्लान नज़र नहीं आ रहा कि जिसके अंदर कोई मैं आपको वाज़ेह तौर से बता सकूं कि क्या जामे प्लान मुरतब किया गया है। लेकिन एक शहर, कराची शहर, इसके साइज़ का शहर जो तकरीबन 2.5 से 3 करोड़ की आबादी का शहर है, अफसोस यह है कि हम वसूख से ये भी नहीं बता सकते कि आबादी कितनी है शहर की, जो पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। इस शहर को अगर हम सेफ सिटी में कन्वर्ट नहीं करेंगे तो मैं आपको ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर से बता देना चाहता हूँ कि ये मुमकिन ही नहीं है कि हर गली के कोने पे, हर घर के बाहर एक पुलिस वाला खड़ा हो आपकी हिफाजत के लिए। ये मुमकिन ही नहीं, हो ही नहीं सकता। तो आज की जदीद टेक्नोलॉजी को हमें इस्तेमाल करना पड़ेगा कि अपनी पुलिस के हाथ मजबूत करने के लिए हमें जदीद टेक्नोलॉजी इनके हवाले करनी पड़ेगी। वजह सर्वेलेंस कैमरे लगने पड़ेंगे पूरे शहर के अंदर, ताकि ये उसका डेटा रखें, कंट्रोल करें और देख सकें, ताकि जुर्म करने वाले को हर वक्त ये पता हो कि कोई ना कोई कैमरे की आंख उसे देख रही है। यही सारी दुनिया में टेक्नोलॉजी अपनाई गई है और कोई टेक्नोलॉजी इसके अलावा नहीं है। तो लिहाजा जो प्लान है वो एक ही प्लान है कि हमने अपने शहरों को
قصبوں کو, دیہاتوں تک ہم نے اس کو سیف سٹی کے تصور پہ لے جانا ہے, اسمارٹ سٹی کے اوپر لے کر جانا ہے. اور ہم نے اس جرائم کو قابو کرنے کے لیے بھی ایک ہی طریقہ کار اپنا سکتے ہیں کہ ہم اس کو اسمارٹ سٹی فیشل ریکگنیشن کیمراز تک لے جائیں اور اس کے بعد ان کو اریسٹ کرنے میں ہمیں آسانی ہو سکے. ماضی میں بھی ایسے واقعات کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے جس میں بار بار ان کے والد نے بھی, کل ان کی والدہ سے بھی میری بات ہوئی تو یہ کہہ رہی تھی کہ جب پولیس کے پاس بچی کے لاپتہ ہونے کی درخواست لے کے جائی جاتی ہے تو اس طرح سے ایکٹیولی عمل نہیں کیا جاتا, وہ کارروائی نہیں کی جاتی پولیس کی جانب سے جو انہیں کرنی چاہیے. اگر پولیس پہلے ہی حرکت میں آ جاتی تو شاید اس چیز کو روکا جا سکتا تھا. اس پہ کیا کہیں گے؟ بہت دفعہ یہ شکایت اور لوگوں سے بھی سنی ہے کہ اس طرح ریئیکٹ نہیں کیا جاتا پولیس کی جانب سے جب کوئی شکایت ہوتی ہے جیسا لوگ تصور کر رہے ہوتے ہیں, جیسا انہیں کرنا چاہیے. دیکھیں, جو شکایت تو کرائم ہونے سے پہلے ہو نہیں سکتی, وہ تو ہوئی کرائم کے بعد ہوگی. اس کرائم کے بعد کیونکہ یہ اتنا زیادہ ہائی لیول ہو گیا تھا, اور میں بڑا مشکور ہوں میں اپنے میڈیا کا کہ جنہوں نے اس طرح کے گھناؤنے کرائم کو سامنے لاتے ہیں جس سے حکومتی مشینری اپنی حرکت میں زیادہ تیزی پیدا کرتی ہے, جس کی وجہ سے زیادہ جلدی ہم پہنچ پاتے ہیں ان چیزوں کے انجام تک. تو جو سوال آپ نے کیا کہ کرائم, کوئی ایسا کرائم نہیں ہے جو ہونے سے پہلے جس کی درخواست پولیس تک آ گئی اور پولیس اس پہ ایکشن کرنا شروع کر دے. لیکن اس بچی کے لاپتہ ہونے کے ساتھ ہی پولیس اپنی ایکشن میں آئی تھی. اور آپ لوگ چھوڑتے کہاں ہیں پولیس کو؟ سونے کہاں دیں گے آپ لوگ؟ آپ کے یہ کیمرے پولیس کو کدھر سونے دیتے ہیں؟ میں مشکور ہوں اس کا کہ آپ لوگ ہمیں جگائے رکھتے ہیں ساروں کو. تو یہ پولیس نے اس میں بڑی تندہی کے ساتھ کام کیا ہے. اور ابھی جو ایس ایس پی شاہ نواز مجھے بتا رہے ہیں کہ جو انہوں نے یہاں سے جس کلپریٹ کو ابھی آدھے گھنٹے پہلے انہوں نے جس کو اریسٹ کیا ہے, اور غالب امکان ہے کہ یہی وہ شخص ہے جس نے یہ گھناؤنی حرکت کی ہے, تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بڑے شارٹ پیریڈ میں پولیس نے یہ کام کیا ہے, جس کے لیے ہم ان کو شاباشی بھی ہمیں دینی چاہیے. گورنر صاحب, ماضی میں بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ عوام کی طرف سے سر عام سزاؤں کا مطالبہ کیا گیا. ابھی پرسوں جب یہ واقعہ ہوا تھا تب بھی ہم یہاں پر تھے, ان کے کچھ اہل خانہ, کچھ محلے والے بھی یہ بات کر رہے تھے. اس حوالے سے کیا موجودہ حکومت کچھ کرنے جا رہی ہے؟ آپ نے بھی ابھی کہا آئینی ہاتھوں سے نپٹنا پڑے گا, مثال بنانی پڑے گی. نہیں دیکھیں, ایک تو اس کا قانون نیشنل اسمبلی سے پاس ہو رہا ہے سزائے موت کا, کہ جو بچوں کے ساتھ زیادتی میں مرتکب پایا جاتا ہے, انڈر ایج بچوں کے ساتھ, اسے سزائے موت دی جائے. ریپ کا بھی سزائے موت کی طرف معاملہ جا رہا ہے کہ یہ اس کا بھی قانون سزائے موت کا بنایا جائے. یہ قانون بننے کے بعد میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر کافی اثر پڑے گا اور ان چیزوں کو ہم کنٹرول کر سکیں گے. آئینی ہاتھ سے میرا مقصد یہی تھا کہ ہم ان کے لیے اتنے سخت قانون بنائیں کہ ایسی چیزیں جن کے اوپر پوری سوسائٹی, ہر جماعت سے تعلق, ہر طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ان کی سزا بڑی سخت ہونی چاہیے, اور موت سے زیادہ بری سزا اور کوئی ہو نہیں سکتی, وہ بھی ایک ذلت بھری موت کے جس میں آپ کسی تحریک کے نتیجے میں نہیں بلکہ ایک ریپ کے نتیجے میں آپ دختہ دار تک پہنچیں. سر اس میں ایک جی چھوٹی سی بات تھی سر, اس میں آئی جی صاحب نے ایک اپننگ کی تھی کہ وومین اور چائلڈ کے پروٹیکشن کے حوالے سے سینٹر تو بنے ہوئے مگر وہاں پہ پولیس موجود نہیں ہوتی. اگر فوری طور پہ جو یہ ایکشن لیا جائے تو اس کے اوپر, کیونکہ ایس ایچ او کو رسپانسبل قرار دیا جا رہا ہے کہ بھائی ایس ایچ او کی غلطی تھی, حالانکہ ایس ایچ او نے کہا تھا ان کے والد صاحب کو کہ میں 3 دن میں اس کو آپ کے سامنے شو کر دوں گا, میں نے محنت کی ہے اس کے اندر جو نا. اگر اس کے ٹھیک ہے اوپر سینٹر بن جائے چائلڈ کے حوالے سے اس کے انشاءاللہ. اوپر تو ملزمان کو پکڑنے میں آسانی ہو جائے گی. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم صل علی محمد وعلی محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.